खबर आपको दें, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का ये कहना है कि मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी वजारतें नहीं ले रही, कोशिश है पीपल्स पार्टी वजारतें ना ले, हम चाहते हैं वजारतों से मुताल्लिक दोस्तों को पहले एडजस्ट कर लें। आपको बता रहे हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से ये कहा गया है। बेटा मेरा तो ख्याल है पीपल्स पार्टी नहीं ले रही हम कोशिश कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी सारे आईनी ओहदे लेकर हुकूमत का बोझ खाली शहबाज शरीफ पर तो नहीं डालना जा रही, महंगाई का, बेरोजगारी का, कि सारा बोझ शहबाज शरीफ पे डालने की कोशिश तो नहीं की जा रही। ऐसी कोई बात नहीं है, मगर हम जो चाह रहे हैं कि दोस्तों को पहले अकोमोडेट करें। सदर आप बनेंगे सदर आप बनेंगे सदर आप बनेंगे। फैसला नहीं हो पाया वजारतों का, क्या कोई इख्तलाफ है? आपसे बहुत इख्तलाफ है, रोज ये फोन ले आता है और मेरे पे शो डालता है। सर ये मोहम्मद वाला सवाल है, खान साहब को इल्जाम देते थे कि वो ट्रेनिंग नहीं थी और प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो बिलावल साहब की ट्रेनिंग नहीं कराएंगे मिनिस्टर बना के कोई भी किसी कलमदान दे के? बताइए सर, थोड़ा सा सवाल का जवाब। आसिफ अली जरदारी से सहाफ़ी ने सवाल किया कि अपोजिशन जमातों का ये जो गुलदस्ता आपने बनाया है कितनी देर चलेगा, जिस पर आसिफ अली जरदारी दिया क्यों अच्छी अच्छी बातें आप नहीं करते। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब। काशिफ साहब कहिएगा, वजारतों की बात हो रही है, आसिफ अली जरदारी भी कह रहे हैं कि वजारतें नहीं ले रहे हैं, MQM भी कह रही है कि वजारतें नहीं ले रहे हैं, तो फिर ये इत्तेहाद कैसे आगे बढ़ेगा? इत्तेहाद को बढ़ाने की दो बुनियादी वजूहात हैं जिसकी वजह से मुझे लगता है कि चल जाएगा। एक तो जो इमरान खान साहब की तरफ से रिएक्शन आया वो इंसानों को इकट्ठा रखे, जो अगर तो इमरान खान साहब का कराची का जलसा और लाहौर का जलसा भी मकबूल होते हैं, उसमें बड़े नंबर्स आते हैं लोगों के, तो अमूमन सियासी जमातें जो कॉमन थ्रेट हैं उसकी वजह से इकट्ठी रहती। दूसरा इनको इकट्ठा किया गया है, जितने अरसे के लिए इनका अरेंजमेंट है उतना अर्सा तो ये इकट्ठे रहेंगे, लेकिन ये जो वजारतें नहीं ले रहे, मेरा ख्याल है ये बड़ा एक पुराना जो पहले से जो हमारी अंडरस्टैंडिंग थी कि ये सारी काम होगा ताकि मुस्लिम लीग नून ब्रंट ले, वो सबसे ज़्यादा जो पॉलिसीज़ होंगी, जैसे आपको पता है कि इनको पेट्रोल महंगा करना पड़ेगा, बिजली महंगी करनी पड़ेगी, ये सारी महंगाई के जो इक़दाम करने पड़ेंगे। और जो ये कहते थे कि इमरान खान की हुकूमत से कुछ नहीं हुआ, जब ये 6-8 महीने अगर कुछ ना कर पाए और महंगाई कम ना कर पाए तो वो जो क्रिटिसिज्म और तनकीद उसकी वजह से आएगी, वो कोई भी पीपल्स पार्टी या दूसरी सियासी जमात ना लेना चाहती है, और इसी वजह से मुस्लिम लीग नून को आगे कर रही है कि वो हुकूमत भी चलाए, तमाम वजारतें भी अपने पास रखें। पीपल्स पार्टी सिर्फ अपने पास आईनी ओहदे रखेगी ताकि जो क्रिटिसिज्म है, जो तनकीद है, जो अवामी रद्द-ए-अमल है, उसके लिए फिर मुस्लिम लीग नून रहे, किसी और को ये ना करना चाहिए। काशिफ साहब, क्यों इत्तेहादी वजारतें लेने से कतरा रहे हैं, पीछे वजह क्या है इसके? जी, जैसे मैंने आपको भी कहा कि वो तनकीद नहीं लेना चाहते, मुश्किल फैसले हुकूमत को करने पड़ेंगे, मुश्किल माशी फैसले हुकूमत को करने पड़ेंगे। जो महंगाई की लहर है वो उसकी महंगाई का असर अब मजीद बढ़ना है। जैसे मुझे पिछली हुकूमत के एक वफाकी वजीर ने ये बताया कि जो बिजली कोल पे बनती है, कोल 300 से 1500 रुपये पे चला गया, $1500 पे चला गया 2 महीने के रिजर्व से, यानी अगले महीने से पाकिस्तान में कोल से बनने की सबसे सेकंड चीपेस्ट इलेक्ट्रिसिटी, तो दूसरे नंबर में सबसे सस्ती बिजली थी, अब वो 39 रुपये यूनिट तक पड़ेगी। आप इमेजिन करें कि कितना प्रेशर आएगा, कितना प्रेशर है उस मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट पे जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती थी कि गलत कर रहे हैं ये। पहले बिजली जब पेट्रोल बढ़ाते थे तो कहते थे गलत कर रहे हैं, जब इन्होंने कम किया तो उन्होंने कहा गलत कर रहे हैं। आज कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो खुद भी पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ा सके, क्यों? क्योंकि उनको अवाम के रद्द-ए-अमल का मसला। अगले 2 महीने तक क्योंकि इमरान खान साहब की एक अवामी राब्ता मुहिम चल रही है, जब तक वो चलेगी कोई उसके रास्ते में इत्तेहादी जो है वो बाहर बैठ के तमाशा देखेंगे। उन्होंने आगे कर दिया है, सूली पर चढ़ा दिया मुस्लिम लीग नून को, ताकि मुस्लिम लीग नून तमाम मुश्किल फैसले भी करे, उसकी तनकीद भी मुस्लिम लीग नून बर्दाश्त करे। और इनके शायद मुझे लगता है कि अगर पंजाब में हुकूमत बन गई, वहां पर पीपल्स पार्टी शायद अपना हिस्सा लेना चाहेगी, बिकॉज उन्होंने अपना फुटहोल्ड बनाना है पंजाब की पॉलिटिक्स। मरकज में अनलाइक अभी तक तो नहीं जा रहे, देखते हैं कि ये हुकूमत उनके ख्याल में कितना चलेगी और वो कब तक इस चीज़ को रेजिस्ट कर सकते।
ٹھیک ہے بیورو چیف اسلام آباد صابر شاکر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. صابر صاحب، جس طرح کاشف عباسی صاحب فرما رہے ہیں، آپ اتفاق کریں گے کہ یہی وجہ ہے کہ ذمہ داریوں سے ہٹنا چاہ رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ، اور ایک زرداری جو مسلم لیگ نون پر بھاری ہوگا؟ میرا خیال ہے زرداری صاحب بہت ہی زیرک سیاستدان ہیں اور وہ اندرونی حالات سے بھی واقف ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ یہ چند ہفتوں کی وزارت ہوگی یا چند مہینوں کی، اور اس میں بجائے اس کے کہ اس میں اپنا سیاسی منہ کالا کیا جائے، بہتر ہے کہ مسلم لیگ نواز کو ایکسپوز کیا جائے. اور وہ وزارتیں بالکل نہیں لے رہے، اور جب چاہیں گے ان کے زمین کے نیچے سے جو اقتدار کا کارپیٹ ہے وہ کھینچ دیں گے. اور اسی لیے یہ سب کچھ آپ اگر پیچھے چلے جائیں 2008 میں یہی کچھ مسلم لیگ نواز نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا تھا، اور ایک اقتدار پاور شیئرنگ کا فارمولہ طے پایا. پرویز مشرف صاحب صدر تھے، جنرل پرویز مشرف صاحب، تو مسلم لیگ نواز نے ابتدائی طور پہ وزارتیں لیں، اور اسحاق ڈار صاحب وزیر خزانہ بنے. خواجہ آصف صاحب تھے، خواجہ سعد رفیق، چودھری نثار علی خان، سارے جتنے بھی تھے انہوں نے پرویز مشرف صاحب کے سامنے جا کے حلف دیا تھا اور سیاہ پٹیاں باندھ کے. لیکن اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ اکانومی کا بہت برا حال ہے تو یہ پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے نکل آئے تھے اور جواز بنایا تھا کہ افتخار چودھری صاحب کو بحال نہیں کر رہے. تو پیپلز پارٹی تو خیر اس وقت سروائیو کر گئی تھی کیونکہ انہوں نے کاف لیگ سے کر لیا تھا ایگریمنٹ، اور جے یو آئی اور ایم کیو ایم سب سے مل کے اقتدار میں رہے، وہ 5 سال پورے کیے. لیکن اس وقت سچویشن بہت مشکل ہے، صرف 3 ووٹوں کا فرق ہے، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک ڈمی وزیر اعظم کے طور پہ تو موجود رہیں گے. شاہ زین بگٹی 1 ووٹ ہے، وہ 1 وزارت مانگ رہے ہیں. اے این پی 1 ووٹ ہے، 1 وزارت مانگ رہے ہیں. اسلم بھوتانی صاحب 1 ووٹ، 1 وزارت مانگ رہے ہیں. اس کے بعد اوپر آ جائیں جو انڈیپینڈنٹ ایک ایک کر کے انہوں نے اکٹھا کیا، وہ بھی وزارت مانگ رہے ہیں. جو منحرف ارکان کا تھا کہ ان کو ساتھ ملائیں گے، ان کا مستقبل ویسے تاریک ہے کیونکہ عدالتوں پہ پریشر اتنا آ چکا ہے کہ اگر وہ ان لوٹوں کے بارے میں کوئی جواز فراہم کرتی ہیں تو اس کے بعد جو اگلا شور مچنا ہے وہ موجود ہے. تو شہباز شریف صاحب اس وقت انتہائی مجبور ہیں، اور مریم صفدر صاحبہ اور نواز شریف صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی طرف جایا جائے، وہ ان کا انٹرنل پریشر وہ موجود ہے. تو ابھی تو ایک پارٹی والے، پھر ایم کیو ایم جو کہہ رہی ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک آدمی کو 1 وزارت مل رہی ہے تو پھر ہمیں تو کم از کم 4 صابر شاکر ملنی صاحب، چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت بنانے سے پہلے جو وعدے کیے گئے تھے وزارتوں کے، کیا وہ حکومت بننے کے بعد تبدیل ہو گئے ہیں؟ اس وجہ سے آصف علی زرداری بھی پیچھے ہٹ رہے ہیں اور ایم کیو ایم بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں وزارتیں نہیں چاہیے. جب اتحاد بنا تھا تو سب ایک ہی پیج پر تھے اور مختلف دنوں میں آ کے انہوں نے یہ گفتگو بھی کی تھی کہ ہم سب ساتھ ہیں، اور پھر حکومت آپ نے دیکھا کہ اتحادیوں نے گرائی بھی. تو پھر اب آگے کابینہ کیسے چلے گی؟ شہباز شریف کے لیے سچویشن خاصی ٹف ہے، کیسے نپٹیں گے اس سب سے وہ؟ اچھا، ایک بات تو ذہن میں رکھیں کہ یہ حکومت اتحادیوں نے نہیں کرائی، یہ اتحادیوں کو بھی پتہ ہے اور پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے. اور جو اس وقت عمران خان جو اکیلے تنہا لڑ رہے ہیں، وہ ان کی ایک بات جو ہے وہ سچ ثابت ہو رہی ہے. اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہنستا بستا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو نہ برباد کیا جائے. اس وقت کسی نے نہیں سنی تھی ان کی یہ بات، اور سب مذاق اڑاتے تھے. اور ہم نے بھی یہی کہا تھا کہ ان کو سموتھ فنکشننگ ہونی چاہیے، انتقال اقتدار کا آرام سے جو ایک پروسیجر ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. لیکن اس کے بعد جو آخری 72 گھنٹوں میں پوری دنیا نے دیکھا وہ ایک تماشا تھا، اور اس کا ریئیکشن آ چکا ہے، عوامی رد عمل آ چکا ہے. یہ اسی لیے زرداری صاحب سمجھتے ہیں صورتحال کو. اور کراچی میں کل کوئی نہیں تھا، اس کے باوجود اتنا بڑا جو لوگ وہاں پہ گئے، اور آج جو کچھ ہوگا وہ بھی دیکھنا ہے. پشاور میں کچھ ہو چکا ہے. پھر ایک کال دی تھی، ایک صرف ٹویٹر پہ ایک میسج دیا تھا عمران خان نے، تو اس میں لیڈر لیس احتجاج ہوا تھا، پورے ملک میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہوا تھا. وہ ہم سب کے سامنے ہے. تو یہ آئی تھنک آنکھیں سب کی آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں جو کچھ یہ مناظر دیکھے جا رہے ہیں. تو زرداری صاحب
ان حالات میں وہ جی تقریباً 10 تو وزارتیں، اسپیکرشپ ان کے پاس، چیئرمین سینٹ ان کے پاس، اس کے بعد گورنرز ان کے پاس، باقی صوبوں کے گورنر مولانا فضل الرحمان MQ ہیں. تو یہ مسلم لیگ نواز اور شریف خاندان کے پاس باقی کیا بچا ہے؟ تو یہ ابھی شروعات ہیں. ابھی میرا خیال ہے سب لوگ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہونا ہے. تو اس لیے زرداری صاحب بہت محتاط چل رہے ہیں، اور وہ اپنی پسند کی وزارتیں اگر ان کو ملیں گی، یعنی کہ گورنمنٹ وہ کہتے ہیں کہ میں چلاؤں گا، وزارت عظمیٰ اگر آپ نے انجوائے کرنی ہے، وزیر اعظم ہاؤس شہباز شریف انجوائے کر سکتے ہیں. اقتدار اور اختیار جو ہے وہ زرداری صاحب نے کہا ہے کہ میں انجوائے کروں گا اور جب چاہوں گا حکومت گراؤں گا. ٹھیک ہے صابر شاکر صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو یہ شروعات ہے، اور آصف علی زرداری کی اگر بات کی جائے تو کچھ محتاط رویہ انہوں نے اس وقت اپنایا ہوا ہے. بیورو چیف اسلام آباد صابر شاکر، جبکہ سینئر اینکر پرسن کاشف عباسی بھی آپ ہمارے ساتھ تھے. پیپلز پارٹی وزارتیں نہیں لے رہی ہے، اور آصف علی زرداری کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کوشش ہے پیپلز پارٹی وزارتیں نہ لے.